بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ناظرین کرام، حکیم شاہد اقبال آپ کی خدمت حاضر کا بہت ہی زبردست سے نسخے کے ساتھ۔ آج کا یہ ہمارا نسخہ ہے نزلہ، زکام، کھانسی، ریشہ، بلغم۔ اس کو ختم کرنے کے لیے، چیسٹ انفیکشن کو ختم کرنے کے لیے، یا ایسے افراد جو کہتے ہیں کہ جیسے ہی موسم چینج ہوتا ہے ان نزلہ، زکام، کھانسی لگنا شروع ہو جاتی ہے، کوئی بھی پھل کھا لے اس سے نزلہ زکام لگ جاتا ہے، ٹھنڈی چیز تھوڑی بہت کھا لے پھر بھی لگ جاتا ہے، ان افراد کے لیے بہت ہی مفید یہ کعبہ ہے۔ یہ آپ نسخہ بنا کر رکھ لیں، اس کو آپ استعمال کرتے رہیں۔ اس کے استعمال سے انشاءاللہ قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے، نزلہ، زکام، کھانسی، ریشہ، بلغم وہ بھی انشاءاللہ ختم ہوتی ہے۔ ناظرین کا نسخہ کچھ جو ہے کہ ایک تو آپ نے لینی ہے سونف، جس کو بادیان بولتے ہیں، 50 گرام۔ سبز الائچی چھلکے سمیت ہی ڈالنی ہے، 50 گرام۔ دار چینی 50 گرام۔ بڑی الائچی، جس کو الائچی کلامی بولتے ہیں، یہ آپ نے ڈالنی 50 گرام، اور اس میں آپ نے 20 گرام ڈال دینے لونگ۔ سارے اجزاء کو آپ اچھے طریقے سے پاؤڈر کر لیں، یعنی کہ باریک پیس لیں، باریک پیس کر اس کو محفوظ کر لیں۔ جو افراد کہتے ہیں کہ انہیں اکثر نزلہ، زکام، کھانسی، ریشہ، بلغم یا چھاتی کی انفیکشن کا مسئلہ رہتا ہے، چائے والی چمچ کا تیسرا حصہ یہ تیار شدہ پاؤڈر 2 گلاس پانی میں ڈالیں اور اس کو ہلکی آنچ پر پکائیں۔ جب آپ کا 1 گلاس پانی رہ جائے تو وہ آپ نے پی لینا ہے، یعنی کہ بے شک اس کو چھان لیں، اگر نہیں چھاننا تو ایسے ہی اس کو پی لیں جو آپ نے باریک پاؤڈر ڈالا ہوگا اس کے سمیت ہی۔ اس میں آپ حسب ذائقہ گڑ بھی ڈال سکتے ہیں، کوزہ مشری بھی ڈال سکتے ہیں، یا شہد ڈال سکتے ہیں۔ جو شوگر والے مریض ہیں وہ میٹھے کے بغیر اس کو استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ ناظرین کرام، اللہ پاک کے حکم سے انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی۔ جو بھائی افراد کہتے ہیں کہ ان کا نزلہ، زکام، کھانسی ختم ہی نہیں ہوتا، ان کے لیے بھی نہایت مفید ہے، اور اس کے استعمال سے انشاءاللہ قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے، جسمانی کمزوری جو ہوتی ہے وہ بھی انشاءاللہ ختم ہوگی۔ شکریہ۔ تو ناظرین کرام، ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو شیئر ضرور کرنا ہے، اور جن ویوز نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں، تاکہ سب سے پہلے آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ کو ہماری ویڈیو ملے۔ اور جن ویوز نے ابھی تک ہمارا فیس بک پیج لائک نہیں کیا وہ ہمارے پیج کو لائک کر لیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کریں، توبہ استغفار کیا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم۔